Next participant, Kajal Kumari. Chalwa, chalwa. Yo, blaze off the walk, light it up to the beat. Come on, chalwa. Get it to me, chalwa. Get it to me, chalwa. Y'all just with attitude and never latitude. Miss Hot Booty, come on, baby, do your duty work. جسموں کا ہے یہ جلوہ قسموں کا ہے یہ جلوہ شہرت بھی دیں یہ جلوہ مقصد بھی دیں یہ جلوہ Tell him like it is I can't hear دل کش لگے یہ جلوہ میں کش لگے یہ جلوہ نشا ہی نشا یہ جلوہ مزا ہی مزا اس میں کے کیچ دی اس میں کے کیچ دی اس میں کے کیچ دی کے کیچ دی ہے کیا ارے آپ کو نہیں پتا کس میں کتنا ہے دم دنیا کے سامنے اپنا ٹیلنٹ لانے کے لیے سب سے اچھا ٹیلنٹ جو ہے ان کا نمبر کیا 9041733733